میں آپ کو بتانے والا ہوں جو جیو کے جو پلانس میں نئے چینجز ہوئے ہیں وہ کیا کیا چینجز ہیں اور کیسے آپ اس کو کیا کیا اس میں آپ کے نقصان رہیں گے اور کیسے آپ اس کو پتہ کر پائیں گے کیا کاسٹ لگے گی آپ کی پر کال کی اور کیسے اس کو یوز کر پائیں گے. تو اس سے پہلے دوستو اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کریں. آئیے دوستو چلتے ہیں آگے, میں پوری ڈیپلی جانکاری دوں گا کیا کیا نئے چینجز آئے ہیں اور کیسے آپ اس کو یوز کر پائیں گے. ہیلو دوستو, میرا نام سنی ارو اور آپ کا سواگت ہے میرے چینل ایسیٹیکس میں. آپ کو بتانا چاہوں گا جیو نے 10 اکتوبر کو ایک نیا اناؤنسمنٹ کیا ہے. یہ کیا ہے کہ اگر آپ جیو سے اندر کمپنی میں کال لگائیں گے تو آپ کو اس کا چارج دینا پڑے گا اور یہ چارج کمپلسری رہے گا اور یہ نیکسٹ ریچارج سے آپ کا ورکنگ پہ جائے گا. لائک جیسے آپ کا پلان آج ختم ہو چکا ہے اور اگر آپ نے آج ریچارج کرا تو یہ آج آپ کے موبائل پہ امپلیمنٹ ہو جائے گا اور آپ کا آج سے ہی چارج لینا چالو ہو جائے گا. اور لائک اگر آپ کا پلان جو بھی آپ کا کرنٹ چل رہا ہے وہ مہینے بعد اور ختم ہوگا یا 1 منتھ بعد ختم ہوگا تو نیکسٹ ریچارج پہ ہی یہ پلان ایکٹیویٹ ہوگا اور یہ ابھی آپ کے نمبر پہ ایکٹیویٹ نہیں رہے گا. آپ کی کال ابھی فری چلے گی جو پریویس پلان کے انوسار ہے. تو یہ پلان کیسے فرق کرے گا جو نیا پلان ہے, اس نام کو دیا گیا ہے جو ریچارج کے بعد. پہلے کیا ہوتا تھا, اپن 399 یا 149 کا جو ریچارج کرتے تھے اس میں نارمل کالنگ اور ڈیٹا 1.5 GB فری ملتا تھا. اب ان ساتھ میں اگر آپ 149 کا ریچارج کریں گے تو اس میں صرف آپ کو ڈیٹا ملے گا اینڈ دین کالنگ ملے گی جیو ٹو جیو. اگر آپ اس کے ادر کال کرتے ہیں تو آپ کو ایک ریچارج کرانا پڑے گا جس کا نام ہے IUC, انٹر کنیکٹ یوزیج چارجز. یہ وہ چارجز ہوتے ہیں جو ایک کمپنی کو دوسری کمپنی کو دینا پڑتا ہے اگر ان کا کسٹمر دوسری کمپنی کے کسٹمر کو کال لگاتا ہے جیو کی سم سے. لائک اگر وہ آئیڈیا پہ کال لگاتا ہے تو جیو والے کو آئیڈیا کو کچھ پیسے دینے پڑتے ہیں جو کہ یہ ٹرائی کے نیم تھے. تو اس کے کارن یہ چارجز لگائے گئے ہیں. یہ چارجز کچھ 3 پلانس میں آئے ہیں, 10 اینڈ 100 روپیز کے بیچ میں یہ پلانس ہیں. 10 روپیز میں آپ کو 126 منٹ ملیں گے دوسرے نمبر پہ کال کرنے کے, لائک 2 آورس کے سم تھنگ, جو کہ پہلے بالکل فری تھے. اب آپ کو بس 2 گھنٹے ملیں گے 10 روپے کے ریچارج پہ بات کرنے کی. اس کی ویلیڈیٹی آپ کے پلان کے حساب سے رہے گی جو آپ کا پلان ملے گا. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ڈیو ٹو انڈر گوئنگ ریگولیٹری پالیسی آر چینج مس کال ریلیٹڈ چارجز, موبائل ریلیٹڈ چارجز لکھا ہوا ہے. اگر آپ نان جیو پہ کال لگائیں گے تو یہ آپ کو چارج لگائے گا 6 پیسے پر منٹ کے حساب سے. لائک اگر آپ 6 پیسے پر منٹ اگر 10 روپے کے ایگریگیٹ لگائیں تو آپ 2 گھنٹے کے اوپر 10 روپے میں بات کر پائیں گے. یہ سب کے لیے کمپلسری رہے گا. اور اس میں کمپنی آپ کو ایک بینیفٹ دے رہی ہے کہ اگر آپ 10 روپے خرچ کریں گے جیو کے سم سے, اگر آپ دوسرے کو فالو لگا کے اگر 10 روپے آپ خرچ کرتے ہیں تو کمپنی آپ کو 1 GB کا ڈیٹا بھی فری دے گی, جو کہ ایک کمپلیمنٹری ٹائپ کا دے رہا ہے. یہ لیٹسٹ چینجز تھے جیو کی طرف سے جو ابھی نئے پلانس آئے ہیں. ٹرائی کا کہنا ہے کہ آپ 0 روپیز نہیں لے سکتے, اس لیے انہوں نے IUC چارج کے نام سے بنا چکا ہے. لائک میں آپ کو بتاتا ہوں, اگر آپ آج کی ڈیٹ میں اگر آپ ریچارج کرتے ہیں, آپ جیسے 399 کا ریچارج کرتے تھے تو آپ کو اس میں آپ جیسے ہی ریچارج پہ جائیں گے تو 2 آپشن دیکھو نیچے دکھ رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں 10 روپیز IUC ٹاپ اپ 124 منٹس, 20 روپیز IUC ٹاپ اپ 249 IUC منٹ, آپ دیکھ رہے ہیں نیچے دکھ رہا ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں اب یہ الگ الگ ہر ریچارج 399 کے ریچارج کے حساب سے آپ کو نیچے بتاتے جا رہا ہے کہ آپ کو کتنے گھنٹے ملیں گے کتنے ایک ریچارج. اگر آپ کو مان لیجیے 399 کا ریچارج کراتے ہیں اور آپ کو 10 روپے والی کالنگ لینا ہے تو آپ کو پے کرنا پڑے گا 399 پلس 10 روپیز, 409 روپیز آپ کو پے کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو صرف ڈیٹا ملے گا اینڈ جیو ٹو جیو کالنگ ملے گی اور ادر صرف 124 منٹ ہی ملیں گے, جو کہ 84 ڈیز کی ویلڈ رہیں گی. تو یہ دوستو یہ نیا چینجز ہے, بہت بڑا چینجز ہے جیو کی طرف پہ. آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ زیادہ کالنگ کرتے ہیں تو آپ 20 روپیز بھی لے سکتے ہیں, 50 بھی لے سکتے ہیں, یہ سب پلس ہوتا جائے گا 399 میں. 500 بھی لے سکتے ہیں, 1000 روپے تک کا ہے کہ دیکھ سکتے ہیں ابھی کتنے سارے پلان آ چکے ہیں. 144 49 کرا کراتے ہیں تو اس میں بھی یہ سب چیزیں
इम्प्लीमेंट हो चुकी हैं, देख सकते हैं दोस्तों आप। ये लेटेस्ट चेंज था उसकी तरफ से, जियो की तरफ से जो बहुत ज़्यादा डीपली चेंज है, IUC चार्ज, इंटरकनेक्ट यूजेज चार्जेस। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों एक बात ज़रूर ध्यान रखें, अगर आपका पुराना प्लान एक्टिवेट है तो ये आपके अभी लागू नहीं होगा, ये आपको नेक्स्ट रिचार्ज पे ही आपके लागू होगा, तो घबराइएगा मत। अगर आपका प्लान अभी वैलिड है और एक्टिवेट है तो आपको कोई टेंशन नहीं है, आपके लिए नेक्स्ट रिचार्ज से ये वर्क करना चालू होगा। जिनका रिचार्ज आज ख़त्म हुआ है तो उनके लिए ये आज से ही चालू हो चुका है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना